مکتب میں نہیں گیا. السلام اے امیوں استاد کل. السلام اے امیوں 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 استاد کل. آدم، نوح، ادریس، سلیمان، داؤد، موسیٰ، عیسیٰ، استاد کل. کملی والے، تو سب کا استاد ہے. تو سب کا استاد ہے. تیری استادی کا دائرہ تیرے امت کے علماء تک محدود نہیں ہے، بلکہ انبیاء ما سبق سب کے لیے استاد کل. یہ وہ امی ہے جو استاد کل ہے. ٹھیک ہے، ثابت ہوا کہ یہ یتلو علیہم آیات ہی کسی مکتب میں نہیں گیا، مگر یتلو علیہم آیات ہی اللہ کی آیات ان پر پڑھتا ہے، تلاوت کرتا ہے، ویزکیہم اور ان کو پاک کرتا ہے. کہتے ہیں